बच्चे बने हम, बांटे खुशियाँ न झगड़ा करें हम। बच्चों के संग बच्चों के संग, बच्चों के संग बच्चों के संग, बच्चों के संग। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पढ़िए अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, एक बार फिर आपको वेलकम कहते हैं, खुशामदीद कहते हैं, मरहबा कहते हैं हमारे इस प्यारे और इंटरेस्टिंग प्रोग्राम में जिसका नाम है बच्चों के संग। प्रोग्राम का नाम है और इस प्रोग्राम में बच्चों के संग हम बहुत सारी इंटरेस्टिंग एक्टिविटीज़ करते हैं, बहुत सारा इल्म दीन हासिल करते हैं, बहुत सारे कॉम्पिटिशन्स होते हैं, मुकाबले होते हैं, अशआर की तकरार होती है, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी प्यारी नातें होती हैं और भी बहुत सारे इंटरेस्टिंग सेगमेंट्स होते हैं, आज भी होंगे। तो आखिर तक हमारे साथ इस प्रोग्राम में शामिल रहिएगा। अपने प्रोग्राम को शुरू करते हैं दुरूद पाक की एक बहुत ही प्यारी फजीलत से। तो प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, अल्लाह पाक के प्यारे नबी, आखिरी नबी मुहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हौज़े कौसर पर मेरे पास ऐसी कौमें हाज़िर होंगी जिनको मैं बहुत ज़्यादा दुरूद पाक पढ़ने की वजह से पहचानूँगा। यानी जो प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ज़्यादा दुरूद पाक पढ़ेंगे तो हौज़े कौसर पर प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें पहचानेंगे, और पहचानेंगे तो ज़ाहिर सी बात है अपने हाथों से जामे कौसर भी पिलाएंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह पाक की रहमत से उम्मीद है, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रहमतुल लिल आलमीन से हमें उम्मीद है कि इंशाअल्लाह वो हमें आबे कौसर भी पिलाएंगे और अपने साथ इंशाअल्लाह शफाअत करके जन्नत में भी लेकर जाएंगे। तो कितनी प्यारी फजीलत है कि जो ज़्यादा दुरूद पाक पढ़ेगा आका अलैहिस्सलाम उसे पहचानेंगे। आप भी कोशिश करें, मैं भी कोशिश करूं, नियत करें कि इंशाअल्लाह प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कसरत के साथ दुरूद पाक पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। सल्लु अलल हबीब। प्यारे बच्चों और किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन, आइए बढ़ते हैं अपने पहले सेगमेंट की जानिब जिसका नाम है तिलावत कुरान पाक। बच्चों के संग बच्चों के संग, बच्चों के संग बच्चों के संग। जी कारी साहब, आज कौन सी सूरत की तिलावत सुना रहे हैं आप हमें? सूरतुल आले इमरान आयत नंबर 114 और 115। सूरह आले इमरान की चंद आयात की तिलावत सुनेंगे। तो आपको पता है कि जब भी तिलावत हो कैसे सुनते हैं तिलावत? अदब के साथ, खामोशी के साथ, तवज्जो से तिलावत सुनते हैं। तो तिलावत होगी तो इन सारे आदाब का ख्याल रखते हुए इंशाअल्लाह तिलावत सुनेंगे। जी कारी साहब। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। युमिनून बिल्लाहि वल यौमिल आखिर व यअमुरून बिल मारूफ व यनहौन अनिल मुनकर وينهون عن المنكر ويسارعون في الخيرات وأولئك من الصالحين وما يفعلوا من خير فلن يكفروه والله عليم بالمتقين صدق الله العظيم।
سبحان اللہ، ماشاء اللہ، بہت ہی پیاری تلاوت کی۔ اللہ پاک آپ کی آواز میں مزید برکتیں عطا فرمائے اور ہمیں اسی طرح تلاوت قرآن پاک کرتے رہنے کی، تلاوت قرآن پاک سنتے رہنے کی، سناتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پیارے بچوں اور کڈز مدنی چینل کے ناظرین، آئیے بڑھتے ہیں ایک اور بہت ہی پیارے سیگمنٹ کی جانب جس کا نام ہے کلام ہی بچوں کے سنگ بچوں کے سنگ بچوں کے سنگ بچوں کے سنگ۔ تو پیارے بچوں اور کڈز مدنی چینل کے ناظرین، سیگمنٹ ہے ہمارا کلام ہی کلام، اور اس سیگمنٹ میں ہوں گے کلام ہی کلام ہوں گے۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نعتیں ہوں گی، لیکن مقابلے کی صورت میں، اشعار کی تکرار کی صورت میں۔ ایک طرف ہے ہمارے اچھے بچے اور دوسری طرف ہیں سچے بچے، اور دونوں ٹیم سے ایک ایک ہمارے ساتھ پیارے پیارے بچے موجود ہیں جو یہ مقابلہ کریں گے۔ تو اچھے بچوں کی ٹیم سے ہیں ہمارے سید مصطفیٰ ظفر، سید مصطفیٰ بھائی اور سید مطال، سید متعال۔ مصطفیٰ بھائی اور متعال بھائی کے درمیان مقابلہ ہوگا، کمپٹیشن ہوگا، اشعار کی تکرار ہوگی۔ میں پہلا مصرع بتاؤں گا تو یہ مجھے دوسرا مصرع بتائیں گے، اور جب میں دوسرا بتاؤں گا تو آپ نے مجھے پہلا مصرع بتانا ہے۔ دونوں تیار ہیں؟ مصطفیٰ بھائی ڈر تو نہیں لگ رہا؟ ڈرے ہوئے لگ رہے ہیں، مسکراہٹ بھی نہیں آ رہی آپ کے چہرے پہ تو ماشاء اللہ۔ اللہ پاک آپ سب کو مسکراتا رکھے۔ آگے بڑھتے ہیں اپنے مقابلے کی جانب۔ پہلا شعر ہے ہمارے مصطفیٰ بھائی سے، آپ سے شروع کر لینا، مسئلہ تو نہیں ہے؟ چلیں بھائی، مصطفیٰ بھائی کے لیے پہلا شعر ہے نوح و خلیل و موسیٰ و عیسیٰ، سب کے ہیں آقا نام محمد، سب کے ہیں آقا نام محمد۔ شعر میں کچھ مسٹیک کی ہے آپ نے۔ نوح و خلیل و موسیٰ و عیسیٰ، یہی ہے شعر میں، سب کے ہیں آقا، یہی ہے۔ چلو آپ کو ایک ہنٹ دیتا ہوں نا، نام محمد واحد ہے، تو واحد کے لیے کون سا صیغہ استعمال ہوتا ہے، لفظ کون سا استعمال ہوتا ہے؟ سب کے ہیں آقا نام محمد آپ کہہ رہے ہیں۔ سب کے ہیں جو آپ کہہ رہے ہیں نا، یہ نہیں ہے، یہ غلط پڑھ رہے ہیں آپ۔ آپ کی ٹیم سے کوئی مدد کرنا چاہے تو آپ مدد لے لیں، چلیں ان سے۔ سب کا ہے آقا نام محمد، سب کا ہے آقا نام محمد، آپ کا جواب ہم درست مان لیتے ہیں۔ اگلا شعر متعال بھائی کے لیے ہے، سر جھکا کر با ادب عشق رسول اللہ میں، سر جھکا کر با ادب عشق رسول اللہ میں، سر جھکا کر با ادب عشق رسول اللہ میں، کہہ رہا تھا ہر ستارہ صلاۃ و سلام، کہہ رہا تھا ہر ستارہ صلاۃ و سلام، کہہ رہا تھا ہر ستارہ الصلاۃ والسلام۔ ان کا یہ شعر بالکل درست ہے۔ اگلا شعر مصطفیٰ بھائی کے لیے، اے حسن فردوس میں جائیں جناب، ہم کو سرائے مدینہ مل گیا، ہم کو صحرا ہے مدینہ مل گیا۔ آپ کا جواب ہم درست مان لیتے ہیں۔ سرائے مدینہ نہیں ہے، صحرائے مدینہ ہے، ماشاءاللہ۔ اگلا شعر ہے ہمارے متعال بھائی کے لیے، تیرے ٹکڑوں سے پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال، تیرے ٹکڑوں سے پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال، تیرے ٹکڑوں پہ پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال، گر تم نہ سنو گے تو میری کون سنے گا، گر تم نہ کرو گے تو کرم کون کرے گا، ٹالے سے بھکاری نہ ٹلا گے نہ ٹلے گا، جولی کو میری تیرے سوا کون بھرے گا، تیرے ٹکڑوں سے پلے غیر کی ٹھوکر پہ نہ ڈال، چڑکیاں کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا، چڑکیاں کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا۔ ماشاءاللہ متعال بھائی نے اس شعر کے ساتھ اور بھی بہت سارے شعر سنا دیے۔ کہہ رہے ہیں جھڑکیاں کھائیں کہاں چھوڑ کے صدقہ تیرا، ان کا یہ شعر بالکل
درست ہے ماشاءاللہ. دونوں نے دو شعر بالکل درست سنائے ہیں. آگے دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. مصطفیٰ بھائی اگلا شعر آپ کے لیے ہے. خلق کے حاکم ہو تم، رزق کے قاسم ہو تم. تم سے ملا جو ملا تم پر کروڑوں درود. تم سے ملا جو ملا تم پہ کروڑوں درود. ان کا یہ شعر بالکل درست ہے. اگلا شعر ہمارے متعال بھائی کے لیے ہے. تیرے تو وصف عیب تنہائی سے ہیں بری. تیرے تو وصف عیب تنہائی سے ہے بری. تنہائی نہیں ہے، یہ تنہائی ہے. تنہائی سے تنہائی سے ہے بری. حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے. حیران ہوں میرے شاہ میں کیا کیا کہوں تجھے. ماشاءاللہ آپ کا یہ شعر بالکل درست ہے. تین شعر دونوں نے درست سنا دیے ہیں. اب میں آپ کو دوسرا مصرع بتاؤں گا، آپ نے مجھے پہلا مصرع بتانا ہے. بتا دیں گے نا؟ چلیں. ارے سر کا موقع ہے او جانے والے. ارے سر کا موقع ہے او جانے والے. مدد کرے گا کوئی آپ کی ٹیم سے؟ چلو پہلا لفظ بتا دوں. حرم. حرم کی زمین اور قدم رکھ کے چلنا. حرم کی زمین اور قدم رکھ کے چلنا. ارے سر کا موقع ہے او جانے والے. ان کا یہ شعر ہم درست مان لیتے ہیں. ماشاءاللہ. متعال بھائی موقع دے دیں، مسئلہ تو نہیں، آپ ناراض تو نہیں ہوگے نا؟ چلیں پھر ٹھیک ہے. اگلی باری ہے ہمارے متعال بھائی کی. بہت ہی آسان شعر ہے آپ کے لیے. دینے والا ہے سچا ہمارا نبی. کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے. کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے. دینے والا ہے سچا ہمارا نبی. دینے والا ہے سچا ہمارا نبی. کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے. دینے والا ہے سچا ہمارا نبی. ان کا یہ شعر بالکل درست ہے. اب دونوں کے لیے آخری شعر ہے. دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. مصطفیٰ بھائی. صاحب کوثر شہ جود و عطا کا ساتھ ہو. یا الہی جب زبان باہر آئیں پیاس سے. یا الہی جب زبانیں باہر آئیں پیاس سے. صاحب کوثر شہ جود و عطا کا ساتھ ہو. ان کا یہ شعر بھی بالکل درست ہے. ماشاءاللہ مصطفیٰ بھائی کے تو سارے شعر درست ہو گئے ہیں. اب دیکھتے ہیں متعال بھائی آخری شعر ہے آپ کے پاس. ایثار کر دو، بھلے مصطفیٰ بھائی جیت جاتے ہیں. غلط سنا دو، کوئی مسئلہ نہیں. ٹھیک ہے؟ نہیں صحیح سناؤ گے. چلیں بھائی اب کہہ رہے ہیں تو سن لیتے ہیں ان سے بھی. جب یاد آ گئے ہیں سب غم بلا دیے ہیں. ان کے نثار کوئی جیسے ہی رنج میں ہو. ان کے نثار کوئی کیسے ہی رنج میں ہو. ان کے نثار کوئی کیسے گرنج میں ہو. جب یاد آ گئے ہیں سب غم بھلا دیے گئے. متعال بھائی نے ایک بار پڑھا ان کے نثار کوئی جیسے ہی رنج میں ہو، اور بعد میں اس کو چینج کر دیا. انہوں نے کہا کہ ان کے نثار کوئی کیسے ہی رنج میں ہو. اب متعال بھائی آپ ہی بتائیں کون سا صحیح ہے، جیسے ہی رنج میں یا کیسے ہی رنج میں؟ ان کے نثار کوئی کیسے ہی. کیسے ہی. سوچ لو، سوچ سمجھ کے ایک بتا دو کوئی بھی. ان کے نثار کوئی، جلدی بتاؤ. جیسے. ان کے نثار کوئی جیسے ہی رنج میں ہو، یہ نہیں ہے، کیسے ہی رنج میں ہو ہے. آپ کا جواب بھی درست مان لیتے ہیں ماشاءاللہ. تو دونوں نے سارے کے سارے شعر درست سنا دیے. تو ونر کون ہوا بھائی؟ دونوں ٹیمز ماشاءاللہ ہماری ونر ہیں. اللہ پاک دونوں کو مزید برکتیں عطا فرمائے اور ہمیں اسی طرح پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی نعتیں گنگناتے رہنے کی توفیق عطا فرمائے. اسی کے ساتھ ہمارا یہ سیگمنٹ مکمل ہوا. اب سیگمنٹ تھا کلام ہی کلام. تو آئیں اپنے پروگرام میں ایک پیارا سا کلام شامل کرتے ہیں. بچوں کے سنگ بچوں کے سنگ بچوں کے سنگ بچوں کے سنگ. کیا بتاؤں
کہ کیا مدینہ ہے، کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے، کیا بتاؤں، کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے، کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے، بس میرا مدعا مدینہ ہے، کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے، کیا بتاؤں، اٹھ کے جاؤں کہاں مدینے سے، اٹھ کے جاؤں کہاں مدینے سے، کیا کوئی دوسرا مدینہ ہے، کیا کوئی دوسرا مدینہ ہے، کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے، بس میرا مدعا مدینہ ہے، کیا بتاؤں اس کی آنکھوں کا نور تو دیکھو، اس کی آنکھوں کا نور تو دیکھو، جس کا دیکھا ہوا مدینہ ہے، جس کا دیکھا ہوا مدینہ ہے، کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے، بس میرا مدعا مدینہ ہے، کیا بتاؤں، دل فدا ہے مدینے والے پر، دل فدا ہے مدینے والے پر، دل منور میرا مدینہ ہے، دل منور میرا مدینہ ہے، کیا بتاؤں کہ کیا مدینہ ہے، بس میرا مدعا مدینہ ہے، کیا بتاؤں۔ سبحان اللہ، ماشاء اللہ، بہت ہی پیارا کلام پڑھا آپ نے۔ اللہ پاک آپ کا نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھنا اور ہم سب کا سننا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور ہمیں بار بار پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا میٹھا میٹھا مدینہ دیکھنا نصیب فرمائے۔ پیارے بچوں اور کڈز مدنی چینل کے ناظرین، آئیے بڑھتے ہیں ایک اور بہت ہی پیارے سیگمنٹ کی جانب، جس کا نام ہے سوال و بچوں کے سنگ بچوں کے سنگ، بچوں کے سنگ بچوں کے سنگ۔ پیارے بچوں اور کڈز مدنی چینل کے ناظرین، سیگمنٹ ہے ہمارا سوال و جواب۔ اس میں میں پوچھوں گا سوالات اور ہمارے یہاں موجود پیارے پیارے بچے دیں گے جوابات دیں گے۔ تو ایک طرف ہیں اچھے بچے اور دوسری طرف ہیں
जवाब कौन देगा, अच्छे या सच्चे? चलें मैं जनरल सवालात करूंगा, जिनको जवाब देना हो वो हैंड रेस करेंगे, मैं आपके पास माइक लाऊंगा और आपने मुझे जवाब देना है, ठीक है? पहला सवाल बहुत ही आसान है। आखिरी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़िंदगी के 53 साल यानी 53 ईयर्स किस शहर में गुजारे? वो कौन सा शहर है जहाँ आका अलैहि सलाम ने 53 ईयर्स गुजारे? अच्छे बच्चे तो बता ही नहीं रहे भाई। चलें सच्चे बच्चों से पूछ लेते हैं, आप बताएं। मदीना। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना पाक में 53 ईयर्स गुजारे। इनका ये जवाब बिल्कुल नहीं है, दुरुस्त नहीं है। कौन बताएगा दुरुस्त जवाब? आप बताएंगे? चलें भाई। मक्का मुकर्रमा में। वैसे ये बताओ आका अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी, आका अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक कितनी थी? 60 साल। 60 साल सही बता रहे। कारी साहब को तो माइक, कारी साहब बताएंगे। चलें 63 ईयर्स ये कह रहे हैं कारी साहब के हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र मुबारक थी, जिसमें से 53 ईयर्स आका अलैहिस्सलाम ने एक जगह गुजारे और बाकी के कितने बचे? 10 साल दूसरी जगह गुजारे। अब आप लोग बता दें कि 53 ईयर्स कहाँ गुजारे और 10 साल कहाँ गुजारे। सवाल में मज़ीद इजाफा कर दिया। चलें इन्हीं को दें, इनका मौका था। बताएं भाई, आप बता रहे थे मक्का मुकर्रमा में। कितने? 53। और बाकी? मदीना मुनव्वरा में। मदीने में सिर्फ 10 साल आका अलैहिस्सलाम ने गुजारे। जी। ये कह रहे हैं आका अलैहिस्सलाम ने मदीने में सिर्फ 10 साल गुजारे हैं और मक्का मुकर्रमा में आका अलैहिस्सलाम ने 53 ईयर्स गुजारे हैं। वैसे अगर हकीकत में बात करें तो आका अलैहिस्सलाम आज भी मदीने में मौजूद हैं, लेकिन ज़ाहिरी ज़िंदगी की बात करें तो 10 साल आका अलैहिस्सलाम ने मदीने में गुजारे और 53 ईयर्स मक्के में गुजारे। तो इनका ये जवाब बिल्कुल दुरुस्त है, माशाअल्लाह। अगला सवाल है, मकाम इब्राहीम किस मस्जिद में है? मस्जिद नबवी में है, मस्जिद अक्सा में है, कहाँ पर है मकाम इब्राहीम? चलें अब अच्छे बच्चों को मौका देते हैं, बताएं आप। माइक है आपके पास। मस्जिद हराम। मस्जिद हराम। मैंने तो 2 ऑप्शन आपको मस्जिद नबवी और मस्जिद अक्सा दिए थे। मकाम इब्राहीम फिर कहाँ है? मस्जिद हराम मक्का शरीफ में। ये फिर भी कह रहे हैं कि भाई मस्जिद मकाम इब्राहीम जो है वो मस्जिद हराम में है। कोई नहीं, आपका ये जवाब बिल्कुल दुरुस्त है, माशाअल्लाह। अगला सवाल है, बहुत ही आसान है, ये तो आप सभी बता देंगे। सफ़र शरीफ से पहले कौन सा इस्लामी महीना आता है? सफ़र से पहले कौन सा इस्लामी महीना आता है? आप बताएंगे? चलें बता दें। मुहर्रम शरीफ का महीना आता है। इनका ये जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। चलें दुरुस्त मान लेते हैं। अगला सवाल, सैफुल्लाह यानी कि अल्लाह की तलवार किस सहाबी का लक़ब है? वो कौन से सहाबी हैं जिनको सैफुल्लाह कहा गया? बहुत मशहूर सहाबी हैं, कोई भी नहीं बता दें। चलें। हज़रत अली मुर्तज़ा शेर खुदा। हज़रत अली मुर्तज़ा रदी अल्लाह तआला अन्हु को सैफुल्लाह कहा गया? नहीं। कोई और कोशिश करे, माइक दे दें। चलें आगे। हज़रत खालिद बिन वलीद। हज़रत खालिद बिन वलीद ये कह रहे हैं कि वो सहाबी हैं जिनको अल्लाह की तलवार सैफुल्लाह कहा गया। इनका ये जवाब बिल्कुल दुरुस्त है, माशाअल्लाह। अगला सवाल, तमाम फरिश्तों को किस नबी अलैहिस्सलाम को सजदा करने का हुक्म दिया गया था और फिर तमाम फरिश्तों ने सजदा किया भी था? तो वो कौन से नबी अलैहिस्सलाम है? बहुत आसान है, ये तो सबको मिल के बताना चाहिए। चले सारे मिल के बता दें। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम वो नबी हैं जिनको सारे फरिश्तों ने मिलकर सजदा किया था अल्लाह पाक के हुक्म पर। आप सबका जवाब बिल्कुल दुरुस्त है। अगला सवाल, बताइए लफ्ज़ आदम में कितने हुरूफ हैं? ये तो बहुत आसान है, आप बताओगे? सारे मिल के बता दें। चलें। 3 है, सोच लो भाई। 3 है। चलें, अलिफ मद्दा दाल और मीम, माशाअल्लाह। अगला सवाल है आप लोगों के लिए, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम क़यामत से पहले किस नबी के उम्मती बनकर दुनिया में तशरीफ़ लाएंगे? ये तो मालूम है आप लोगों को कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम क़यामत से पहले दुनिया में तशरीफ़ लाएंगे। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को अब तक मौत नहीं आई, बल्कि अल्लाह पाक ने हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को आसमानों पर उठा लिया है। अब जब अल्लाह पाक चाहेगा क़यामत से पहले हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम दोबारा दुनिया में तशरीफ़ लाएंगे। जब वो आएंगे तो वो कौन से नबी अलैहिस्सलाम के उम्मती बन के तशरीफ़ लाएंगे? ये बताना है आपने। आप बताएंगे? चलें बताएं। हमारे प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम।
ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے امتی بن کے تشریف لائیں گے؟ ان کا یہ جواب بالکل درست ہے۔ سبحان اللہ۔ پیارے بچوں اور کڈز مدنی چینل کے ناظرین، اسی کے ساتھ ہمارے اس پروگرام کا وقت مکمل ہوا۔ آخر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ہمارے یہ تمام پروگرامز ہمارے اسکرین پر دیے ہوئے یوٹیوب کڈز مدنی چینل پر بھی اپلوڈ ہوتے ہیں، آپ وہاں جا کر ہمارے یہ تمام پروگرامز دیکھ سکتے ہیں۔ انشاءاللہ اگلے پروگرام میں پھر ملیں گے مزید انفارمیشن کے ساتھ، بہت سارے انٹرسٹنگ سیگمنٹس کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ صلو علی الحبیب۔ صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ آؤ چلو اچھے بچے بنے ہم، بانٹے خوشیاں نہ جھگڑا کریں ہم، بچوں کے سنگ بچوں کے سنگ، بچوں کے سنگ بچوں کے سنگ، بچوں کے سنگ، بچوں کا مدنی چینل آ گیا، بچوں کا آ گیا آ گیا